تمام دیکھنے اور سننے والوں کو یوٹیوب چینل ایزی ہیلتھ کی طرف سے خوش آمدید۔ پیارے دوستو، آج جو ویڈیو ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں، اس میں آپ کو درد معدہ کا ایک لاجواب نسخہ بتائیں گے۔ دوستو، معدے کی درد بہت ہی تکلیف دہ ہوتی ہے اور بعض اوقات بہت مہنگی مہنگی ادویات استعمال کرنے کے باوجود یہ مرض دور نہیں ہوتا۔ ہم آپ کو یہ بہت ہی زبردست اور سستا لیکن فوائد کے اعتبار سے لاجواب نسخہ بتا رہے ہیں۔ اگر آپ یا آپ کا کوئی جاننے والا درد معدہ میں مبتلا ہے تو وہ اس نسخے کو استعمال کر کے اس سے فائدہ حاصل کر سکتا ہے۔ اناردانہ 10 گرام، سنا مکی 10 گرام، سونف، سونڈ، پوست ہلیلہ زرد اور کالا نمک 6-6 گرام، یہ تمام چیزیں آپ کسی بھی اچھے پنسار سٹور سے خرید لیں۔ کوشش کریں کہ یہ تمام اشیاء بہت پرانی نہ ہوں۔ تمام چیزوں کو گھریلو گرائنڈر میں ڈال کر پیس کر صفوف بنا لیں اور چائے کے 2 چمچ پانی کے ساتھ دن میں 1 بار استعمال کریں۔ خدا تعالیٰ کے فضل سے معدے کے درد اور سوزش وغیرہ کے لیے لاجواب اور بہترین نسخہ ہے۔